السلام علیکم ناظرین اٹاوہ ٹائم چینل کی محفل میں خوش آمدید دوستو انیس سو چبن میں ریلیز ہونے والی پاکستان کی پہلی فلم دیوار کے فلم ساز کون تھے اس میں کتنے اور کون کون سے گیت شامل کیے گئے یہ گیت کن شاعروں نے لکھے اور کن گلوکاروں نے گائے فلم کی موسیقی کس میوزک ڈائریکٹر نے ترتیب دی یہ فلم لاہور اور کراچی میں کب ریلیز ہوئی اور اس کا باکس آف اسٹیٹس کیا رہا یہ سب جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تو ناظرین آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں فلم دیوار پر اپنے ریویو کی طرف لیکن دوستو یہاں ایک بات آپ کے کمنٹس کے حوالے سے کرتے چلیں کہ ہم یقیناً آپ کی آراء اور تجاویز کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور آپ کے مشوروں کی بدولت ہم نے اپنی اس فلم ریویو سیریز میں کچھ بہتری بھی کی ہے کچھ احباب کی رائے ہے کہ ان ریویوز میں گانوں یا فلمی مناظر کے کچھ کلپس بھی شامل کیے جائیں تو میں اس سلسلے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اس پر کاپی رائٹ کا مسئلہ پیش آ سکتا ہے اور میں اپنے ایک دوسرے چینل پاک فلم زون جس کا نام اب دیس پنجاب ہے میں اداکار نذیر پر بنائی گئی ایک ویڈیو میں یہ تجربہ کر چکا ہوں اور مجھے یہ بہت مہنگا پڑا میں نے صرف اس میں انٹرو میوزک کا ایک چھوٹا سا کلپ دیا تھا حالانکہ وہ کاپی رائٹ فری میوزک تھا اس کے باوجود مجھے سٹرائک آ گئی اور اس سے میں نے بڑی مشکل سے پیچھا چھڑایا چنانچہ اب مزید رسک لینے کا متحمل نہیں ہو سکتا اس لیے معذرت قبول کر لی جائے شکریہ ہاں تو دوستو اب آتے ہیں اپنے اصل موضوع یعنی فلم دیوار کے ریویو پر ویور سال 1953 کا ہوا اختتام اور ابتدا ہوتی ہے سن 1956 کی اس سال پاکستان کی کل آٹھ فلمیں ریلیز ہوئیں جو تمام کی تمام حسب روایت لاہور ہی میں تیار کی گئیں ان میں سات فلمیں تو ملک بھر میں ریلیز ہوئیں لیکن ایک فلم جس کا نام نویلی تھا صرف کراچی میں ریلیز ہو سکی جبکہ لاہور سمیت ملک کے دیگر شہروں میں اس کی نمائش کا کوئی ریکارڈ نہیں ملتا یہ آٹھوں فلمیں اردو زبان میں تھیں جن میں سے دو تو سپر ہٹ قرار پائیں جبکہ باقی چھ بری طرح ناکام ہو گئیں اس سال سب سے پہلی ریلیز ہونے والی فلم دیوار تھی جسے لاہور کی ایک فلم ساز کمپنی نور محل پکچرز کے بینر تلے تیار کیا گیا اس فلم کی پروڈیوسر کیسر سینما لاہور کی مالکہ بیگم ملک شریف تھیں جبکہ اس کی ہدایات امین ملک نے دیں فلم کی کہانی اور مکالمے انور بٹالوی نے تحریر کیے نغمہ نگار تنویر نقوی مشیر کاظمی اور ساحل فارانی تھے موسیقی حسن لطیف نے ترتیب دی جبکہ اکاسی کے فرائض ریاض احمد نے انجام دیے بعض رائے کے مطابق فلم کے موسیقاروں میں انور کریم داد کا نام بھی لیا جاتا ہے لیکن اس کی کہیں سے تصدیق نہیں ہو سکی ہمارے عزیز دوست معروف فلمی محقق اور ریکارڈ کولیکٹر فیاض احمد عشر کے مطابق اس فلم کے ریکارڈ ہی تیار نہیں ہوئے تھے اس لیے انور کریم داد کا نام شامل ہونے کی تصدیق یا تردید نہیں کی جا سکتی البتہ فلم کی بوکلیٹ پر بطور موسیقار صرف حسن لطیف کا نام درج ہے اور تمام گیتوں کی تفصیل بھی بوکلیٹ ہی سے لی گئی فلم کی کاسٹ میں گلشنارا سدھیر ساہرہ ایم اسماعیل غلام محمد نجمہ ملک علاء الدین امین ملک آفتاب شمشاد شرارہ جان بیگ بلال اور دیگر کے نام شامل تھے ناظرین یہ فلم اب کہیں کسی بھی فارمیٹ میں دستیاب نہیں اور نہ ہی اس کی کہانی اور کرداروں سے متعلق کوئی معلومات ملتی ہیں تاہم بعض شواہد ایسے ضرور ملے ہیں کہ یہ فلم قبائلی دور کی ایک سوشل رومانٹک تصویر تھی جس میں دو قبائل کے باہمی جنگ و جدن میں محبت کا پاکیزہ جذبہ دیوار بن کر کھڑا ہو گیا اور انہیں ہمیشہ کے لیے شیر و شکر کر دیا فلم میں پیار محبت رکابت وفا اور بے وفائی ہر وہ لوازمات شامل تھے جو ایسی فلموں میں عمومن ہوا کرتے ہیں اس کے علاوہ شہر بھر میں اس فلم کی پبلسٹی بیل گاڑیوں پر اس کے پوسٹروں کے ذریعے کی گئی لیکن اس سب کے باوجود یہ فلم کامیاب نہ ہو سکی اس فلم میں کل آٹھ گیت شامل کیے گئے جن کے بول یہ ہیں نمبر ایک آہا ہا قدم, قدم چل دیکھ نظارے حسن کا یہ بازار ہے نمبر دو آ لے آ لے جینے کا مزہ آ لے لے گا دمبا حج گچ نمبر تین یہ ہوائیں یہ فضائیں یہ بہار جانے کس کا کر رہی ہیں انتظار نمبر چار ہم ہیں ہم ہمت والے محنت والے ہم ہیں نمبر پانچ تو نے کچھ سنا میں نے کیا کہا کیا کہا کیا کہا کیا کہا نمبر چھ تو آ جا رے چاند ستارے بجھنے جا رہے ہیں یہ رنگی نظارے نمبر سات میری خاموش محبت یوں ہی خاموش رہی زندگی بیت چلی اور نمبر آٹھ کبھی دنیا میں آ کر دیکھ لے اے آسماں والے جہاں میں ان میں سے پہلا تیسرا چوتھا چھٹا اور آٹھواں گیت تنویر نقوی دوسرا اور ساتواں گیت ساحل فارانی جبکہ پانچواں گیت مشیر کاظمی نے لکھا تھا گائیکی کے اعتبار سے پہلا تیسرا اور چھٹا گیت فضل حسین نے سولو گایا چوتھا گیت فضل حسین اور ساتھیوں کی آواز میں تھا پانچواں گیت منور سلطانہ اور فضل حسین نے گایا ساتواں گیت منور سلطانہ کی آواز میں تھا جبکہ دوسرے اور آٹھویں گیت کے گلوکاروں کا معلوم نہیں ہو سکا یہ فلم انی 19 فروری انیس سو چبن کو کراچی کے جوبلی سینما پر ریلیز ہوئی اور چھے ہفتے چلی جبکہ لاہور میں اس کی نمائش ایک ماہ بعد انیس مارچ کو کیسر سینما میں ہوئی اور یہاں صرف پانچ ہفتے چل سکی ناظرین یہ تھا ہمارا آج کی فلم دیوار پر ریویو براہ کرم اس پر اپنی قیمتی آرہ اور تجاویز سے ضرور نوازیے گا اور دوستو نوٹ فرما لیجیے کہ اپنے آئندہ بھی لاغ میں ہم آپ کے لیے جیس فلم پر ریویو لے کر حاضر ہوں گے وہ ہے انیس سو چون کی ریلیز ہونے والی دوسری اور سپر ہٹ فلم گم نام جیس کے ہدایتکار انور کمال پاشا تھے اور اس میں مرکزی کردار ادا کر سوزیر نے کیا اسی کے ساتھ اب اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجئے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاوں میں ضرور یاد رکھیے گا الله حافظ